صاحب ہیں خصوصاً لالا محمود سائی اور ریاض اللہ شاہی صاحب، فہیم بھائی، لالو فرید بھائی، اقبال کاکڑ صاحب، حجی امین صاحب، غلام نبی بھائی، حجی رسولی لڑا، نازک میر بھائی، زین بھائی اور جتنے بھی دوست آئے ہوئے جن کا آزم بھائی ہو گئے، لطیف پور صاحب ہو گئے، میں نام بھی نہیں لے سکا ہوں کچھ لوگوں کا، جیڑی بھائی ہو گئے، فرحان بھائی ہو گئے، شاجی ہو گیا، کامران ہو گیا، جتنے بھی اہل محلہ علاقے کے لوگ، آپ سب کا دل سے مشکور ہوں اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں توفیق دے کہ صحیح طریقے سے آپ لوگوں کی خدمت کر سکوں. اور آخر میں دو تین نعرے آپ لوگوں نے صحیح جواب دینا ہے. نعرے بھٹو، نعرے بھٹو، نعرے بھٹو. بہت بہت شکریہ، مہربانی بھائی. جنہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور خاص کر ہم لوگ اگر سمجھتے ہیں تو ہم نے اپنی ضرورتوں کے لیے وقت نکالا ہے. تو اب تہ دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ لوگوں کو اجازت ہے، جو جانا چاہتا ہے تو جا سکتے ہیں. اللہ حافظ. وہ ایک شعر دوبارہ رپیٹ کرنے کی فرمائش بار بار آ رہی ہے. یا الہی سلامت رکھ.